मैं यही कहना चाहती हूँ जैसे मेरे भाई को उन्होंने मारा है ना वैसे उनको भी मारे। इतला तो देता कि आपका भांजा है, आपका भाई उधर कत्ल होके पड़ा हुआ है, जाके उसको मिल लो। जैसे ही हमारा लाडला था घर का, बहुत अच्छा था मेरा बेटा, बहुत अच्छा था। किसी ने नहीं उठाया। लोग वो मूवियों बना रहे थे टिकटॉक के लिए। उनके भाई सिर्फ सुलह के लिए आए थे, हमें क्या पता था वो इंतजार कर रहे हैं उसकी मौत के। एंड तकर इतना ब्लड जाया हुआ, एंड पे उसने कलमा पढ़ा। अस्सलाम वालेकुम, वाइस न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उसामा खामिस बिनास। नाज़रीन, मशहूर ज़माना व्हीलर और टिकटॉक स्टार शाहनवाज को चंद रोज़ कबल गोलियां मारकर हलाक कर दिया गया। ये वाक़या कैसे पेश आया? इस वक्त मैं शाहनवाज के घर के बाहर मौजूद हूँ। आइए उसके घर के अंदर चलते हैं और शाहनवाज किस कमरे में रहा करता था वो कमरा भी आपको दिखाते हैं। आइए मेरे साथ। नाज़रीन, इस वक्त मैं उस कमरे में मौजूद हूँ जहाँ पर एक यतीम बच्चा शाहनवाज इस कमरे में सोया करता था। नाज़रीन, ये वो जगह थी जहाँ पर सोया करता था। घर वालों का कहना ये है कि ये सिंपल ऐसा शख्स था कि जहाँ पे जगह मिली वहाँ पे सो जाया करता था। और इस वक्त इस घर में माँ तो रंजीदा है, रो रही है, अपने बेटे को याद कर रही है, आहें भर रही है कि शाहनवाज कहाँ पे चला गया। लेकिन वो ऐसी दुनिया में चला गया है जहाँ से किसी की वापसी मुमकिन नहीं होती। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ शाहनवाज की वालदा साहबा मौजूद हैं, गम से और दुख से निडाल हैं। उनसे बात नहीं हो पा रही, लेकिन कोशिश करते हैं कि वो शाहनवाज कैसा था। माँ को अपनी औलाद से बड़ी मोहब्बत होती है। अब उसकी जुदाई में माँ की हालत ये है कि रो रो के निडाल हो चुकी हैं। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम। बताइएगा कि माँ के लिए तो सारे बच्चे बराबर ही होते हैं, ये बेटा कैसा था? ये बेटा बस इसके जैसे दुनिया में मैंने बच्चे देखे नहीं। जैसे ही हमारा लाडला था घर का, बहुत अच्छा था मेरा बेटा, बहुत अच्छा था। बहनों का, अम्मी का, सबका लाडला था, वो अच्छा था। क्या करूं मैं? बड़ी मुश्किलों से पाला। छोटे छोटे यतीम पाले हैं, 16 साल हो गए इसका उम्र है, अभी तो जवान हुआ था। क्या देखे दुनिया में उसने? कुछ भी तो नहीं देखा। तबीयत में शाहनवाज की तबीयत में तलखी थी या नरमी? बहुत नरमी थी। कभी जिंदगी में छोटा बचपन से बड़ा हुए 18 साल का, उसकी कभी तलकी देखी नहीं। यही तो रो रही हूँ, जरा तलकी देख लेती शायद मेरे दिल को सब्र होता। हर एक के साथ वो नरम से बोलता था, बहुत प्यार से बोलता था। उसमें ये ऐसी बात थी नहीं तलकी की। छोटों के साथ छोटा, बड़ों के साथ बड़ा, बहुत प्यार करने वाला बच्चा था वो। माँ जी, फिर वाकया असल क्या हुआ था? ये कैसे, ये वजह क्या बनी कि आज वो कब्र में चला गया? क्या हुआ ऐसे? एक नाम की वजह से, बस एक इज्जत अल्लाह पाक ने उसको दी थी। एक ये टिकटॉक में काम करता था, विलिंग लगाता था, उसमें एक नाम था इसका। सिर्फ जेलिसी की वजह से ये सब कुछ हुआ। जेलसी की वजह से? हाँ जी, ये जेलिसी थी। शापर नाम का कोई लड़का है, उसने ये गोली मारी है। कोई लड़ाई हुई थी जिसकी वजह से हुआ? लड़ाई हुई थी। वो कहते हैं जब भी रोड पे निकलता था उसके पास गन होती थी, वो ऐसे ही दिखाता रहता था इसे। एक दफा उसने पहले भी चलाई, अल्लाह ताला ने बचाया था। ये पीछे गली में फिर छोटी मोटी लड़ाई हो गई। उनके भाई सिर्फ सुलह के लिए आए थे, हमें क्या पता था वो इंतजार कर रहे हैं उसकी मौत के। कौन सुलह के लिए आया? उसका भाई आया, कहते हैं उसको बुलाओ शाहनवाज को। नहीं, अच्छी बात नहीं है, बाहर मिलेगा, फिर ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे, उसको बिठा के सुलह करो। बस एक उन्होंने चाल थी, हम नहीं समझ सके उनकी चाल। बुला के 8 बजे हफ्ते को कहते हैं अम्मी आ जाऊंगा सुलह के लिए। 8 बजे बुलाया उसको,
हम इधर 12 बजे तक इंतजार करते रहे घर में, शाहनवाज नहीं आया। माँ जी बताइएगा कि बच्चा जब बताया जाता है व्हीलिंग करता था, व्हीलिंग का शौक था, जब रात को घर आता था तो ऐसा भी हुआ कि आपके पाँव दबाए हों या आपने बताया मैं थक गई हूँ तो आपको दबाता? नहीं, मुझे बहुत प्यार करता था। मैं एक आवाज देती थी, वो मेरी आवाज सुनता था। रात को अक्सर वो जूस वगैरह लेके आता था, कोई चीज। मेरी अम्मी की तबीयत सही नहीं। क्या कमाता था? हाँ जी, वो जूतियों का काम करता था। वो बगल लगाते हैं ना, वो डाइयों का। रात को उठा उठा के मुझे खिलाता था, मैं उठो ये तुम्हारे लिए जूस लेके आओ, ये लेके आयो। ऐसा बेटा था। रात को कभी आपको नींद ना आ रही हो तो आपके पास आया हो और रात को आपके साथ जागा हो, ऐसा भी कभी हुआ? जी जागा है, मुझे दबाता रहता था, मेरा सर दबाता था, टांगे दबाता था। अम्मी कहता था तुम टेंशन किसी बात का ना लिया करो। मैं यही कहती थी, बेटा तुम्हारी टेंशन होती है हर वक्त, ये जो विलई लगाता है ना उसका कहता है अम्मी मैंने छोड़ दिया, मैं टिकटॉक करता हूँ, अब मैंने वो विलिंग का काम छोड़ दिया। आप उसे व्हीलिंग करने से मना करती? हाँ जी, मना करते थे हम, सब घर वाले मना करते थे। हम ये कहते थे तुम्हें कुछ हो गया तो मैं भी मर जाऊंगी, ये काम छोड़ दो। जब आप ये कहती थी तो आगे से वो क्या कहता? वो यही कहता था कि अम्मी तुम टेंशन क्यों लेती हो, मैं नहीं लगाता हूँ, मैं टिकटॉक करता हूँ, तुम टेंशन ना लिया करो किसी बात का भी। अल्लाह ताला माँ आपको सब्र दे। तो नाज़रीन, आपने एक माँ का जज्बा देखा है, ये नाकाबिले बयान है। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ शाहनवाज के मामू मौजूद हैं, आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद शहजाद साहब। अच्छा शहजाद साहब, बताइएगा ये असल वाक़या क्या था, कैसे पेश आया, उस दिन शाहनवाज कहाँ था, क्या हुआ? सर शाहनवाज के फॉलोवर बहुत थे, यानी कि फ़ैन बहुत थे उसके। कभी कराची बुलाते थे, कभी उधर बुलाते थे, और उधर से इधर आया कराची में तो DHA गया। वो कराची DH नहीं, कराची से लाहौर आया, वो DHA गया। उधर से आपने मूवी भी देखी होगी, 3 लड़के हैं, उन्होंने सीधा फायरिंग की है। उन्होंने कहा कि अब उठाओ विलन मार के। मेरा भांजा सादा सा था, वो चुप हो के आ गया घर पे, वो हमको भी नहीं बताया। असल में ना मूवी देखी तब हमें अभी पता चला जब मर गया वो। तो असल में वक़ुआ ये था, तो आपस में ना ये ना दोस्त थे, ये आपस में ना जेलस बहुत रखते थे। जौन सा शापर नाम का लड़का है ना, वो बहुत जेलस रखता था इससे कि मैं यार इतना पुराना विलर हूँ तो ये अभी आ गया, इतना नाम कमा गया ये यार। तो इसी दौरान ना आपस में लड़ते, कभी सैड भी मारता था इसको होंडा जब विलिंग करता था शाहनवाज। तो अल्लाह पाक ने कितनी दफ़ा इसको बचाया। तो एक दफ़ा ऐसे हुआ कि शाहनवाज को बहुत मारा इन लोगों ने हाथों से, फिर शाहनवाज ने भी इसको मारा। तो उसके बाद ऐसे हुआ 10-12 लड़के इधर आए, उसका वालिद साहब भी था। तो दरवाज़ा खटखटाया उन्होंने, तो उन्होंने कहा मेरा भांजा बाहर निकला। उसने कहा हैरियत तो है भाईजान? कहता है आपको पता नहीं मेरे बेटे को मारा है, शाहनवाज किधर है? तो उसने कहा हैरियत तो है ना, बताओ तो सही। उसने कहा ऐसे ऐसे मसला है। कहता है आपके बेटे ने नहीं बताया कि शापर ने मेरे भाई को भी मारा था? कहता है यार चलो ऐसे करते हैं ना कि 10-12 आपकी तरफ से बड़े होंगे, 10-12 हमारी तरफ से बड़े होंगे, तो बैठ के सुलह सफाई कर लेते हैं। मेरे भांजे ने कहा बहुत अच्छी बात है, सुलह करने के लिए हम भी राज़ी हैं, हम भी लड़ने वाले नहीं हैं। ये चीज़ किसने की? मेरे भांजे ने, शाहनवाज के बड़े भाई। शाहनवाज? जी जी सर। तो उसके बाद वो चले गए, वो शाहनवाज के बड़े भाई ने किया, तो उसको कहा कि शापर के वालिद साहब को कि टाइम टेबल रखो कब बुलाऊं भाई को। उसको तो ये भी नहीं पता था कि मेरा भाई किधर है। तो उसके बाद उन लोगों ने कहा कि हफ्ते वाले दिन रख लेते हैं, तो वो चले गए। तो मेरे भांजे ने शाहनवाज को फ़ोन किया कि कहा कि शाहनवाज तुम किधर हो? उसने कहा मैं पिंडी भी आया हूँ भाई। तो उसने कहा यार ऐसे ऐसे मसला था, वो आए थे सुलह सफाई करने के लिए, तो तुम आ जाओ सुलह कर लेते हैं। तो उसने कहा कि यार भाई मेरे दिल में तो कुछ भी नहीं है, तो सुलह कर लो, वही बात है, तुम करोगे मैं सुलह करूँगा, वही एक बात है।
تو اس نے کہا بڑے بھائی نے, اس کے شاہنواز کے بڑے بھائی نے, تم آ جاؤ گے تو اچھی بات ہے یار. اس نے کہا ٹھیک ہے میرا بھائی میں آ جاؤں گا. تو وہ آیا یہاں سے گزر کے گیا, یہاں سے. وہاں سے تو مووی کسی نے نہیں دی ہم کو. تو ایک لڑکے نے مجھے بتایا, کہتا میرا بھائی میں بہت ڈرتا ہوں اس چیز سے. میں ایسے میں رات کے 1:30 بجے میں نے اس پرچون کی دکان پہ دیکھا ہوا تھا اس کو. تو CCTV کیمرہ لگا ہوا, پتہ کر لو. ہم کو تو یہ ڈاؤٹ تھا اس کے ساتھ لڑکے کون تھے, جو کسی نے نہیں بتایا یار. 1 گھنٹے تک وہ پڑا ہوا تھا کہ ہم کے کم از کم اطلاع تو دیتا کہ آپ کا بھانجا یا آپ کا بھائی ادھر قتل ہو کے پڑا ہوا ہے, جا کے اس کو مل لو. تو اس کے بعد جب شاہنواز ادھر سے گیا ہے تو بلایا تھا کسی جگہ؟ ہم نے جو کہا تھا صلح ہے آ جاؤ, تو ہم تو نہیں تھے. اس کا بڑا بھائی تھا, وہ تو سب سے پہلے گیا تھا نا. اس کو تو یہی پتا تھا کہ ایک بات ختم ہو گئی ہے. یہاں سے گزر کے نا وہاں پر گیا, پہلے تو گھر میں بٹھایا, پہلے گھیرا کر دیا انہوں کو. وہ بھائی پہنچا نہیں تھا, پہنچنے والا اس نے کہا میں آ رہا ہوں. بھائی نہیں پہنچا تھا ادھر, وہ اس کی گھر کو بٹھایا تھا گھر پہ. تو اس وقت نا تو اس کو گھر میں بٹھا کے اس کو گھیرے میں کر لیا. پہلے خوب مارا سریوں سے اس کو یار, بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے. اس کا بازو بھی ٹوٹا ہوا تھا, اس کو بہت چوٹ بھی لگی ہوئی تھی. جب اس کو مارا خون شون نکلا اس کا. گھر میں نا باہر نکال کے اس کو پھر اینڈ پہ گولی لگائی, ماری ہے. ایک وکھی پہ ماری ہے پیچھے, ایک ٹانگ پہ ماری ہے. وہ 1 گھنٹے تک پڑا ہوا تھا. اخیلا جو تھا نا, اخیلا کسی نے نہیں اٹھایا. لوگ وہ موویوں بنا رہے تھے ٹک ٹاک کے لیے. آج کل مسلمانی کدھر ہے یار, ایک بندہ پڑ جاتا ہے قتل ہو گئے. اینڈ تکر اتنا بلڈ ضائع ہوا. اینڈ پہ اس نے کلمہ پڑھا, اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. میں یہ نہیں کہہ رہا, وہ اس کی مووی جس نے لوگوں نے بنائی ہے نا, وہ لوگ یعنی کہ ٹک ٹاک میں انہوں نے چڑھا دیا تھا, وہاں سے ہم نے دیکھا ہے. تو اس کے بعد وہ تو ہونے سے پہلے کلمہ پڑھا. جی وہ پھر چلے گئے شاپر کا گینگ, اور شاپر وہ بھاگ گئے. اس کا والد صاحب, اس کا بھائی اور بلے کا باپ وہاں پر کھڑے ہوئے تھے موقع پہ, وہ بھی اس کے ساتھ تھے. جو انہوں نے 15 پہ کال کی ہے کہ ہم نے ڈکیٹ مارا ہوا ہے اور جلدی سے آ جاؤ, 15 پہ کال کی. وہ SHO صاحب آتے ہیں, وہ 2 منٹ تصدیق کرتے ہیں. یہ لوگ محلے داروں سے پوچھتے ہیں ایسے مسئلہ ہے. تو اس نے کہا کہ ڈکیٹ تو نہیں ہے یار. تینوں کو اندر کر دیا. ابھی تکر سر نا, ابھی تکر تو تینوں ہی اندر ہے. جینون ملزمان کو پکڑا نہیں گیا. یقین کرو گے نا سر, یقین کرو گے, اگر یہ خاصہ اگر کسی بڑے آدمی کے ساتھ ہوتا, یعنی کہ وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم یا DSP کے بیٹے کے ساتھ, اللہ نہ کرے ہو جاتا, اللہ کی قسم کہہ کے کہتا ہوں, 1 سیکنڈ بھی نہیں لگنا تھا اس کو, یوں پکڑنا تھا. 1 ہفتہ ہو گیا سر, وہیں کے وہیں ہے. اور آج تک یہ نہیں پتہ چل رہا ہے. جینون ملک 4 ہے, ٹھیک ہے, مقصد اس کا گینگ بھی ہے, بڑے سارے لوگ تھے. تو ایک لڑکا بھی نہیں پکڑا گیا ہوگا تاکہ پکڑیں. ابھی تک ویسے بٹھایا ہے جیسے کہ دعوت دیتے ہیں, آ جاؤ کہ ادھر بیٹھ جاؤ کہ آپ کی دعوت پلیٹ لے, کبھی بوتل پلاؤ, کبھی یہ پلاؤ, کبھی وہ پلاؤ. سمجھ میں نہیں آ رہا. ہم جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ 1 دن میں یا 2 دن میں وہ پکڑے جائیں گے. اسی طرح وہ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا شاہنواز کی موقع پر ڈیتھ ہو گئی تھی یا ہسپتال بھی اسے لے کے جایا گیا تھا؟ سر موقع پہ ڈیتھ نہیں ہوئی تھی, وہ 1 گھنٹے تک زندہ تھا. اینڈ پہ اس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے. جب کلمہ پڑھا ہوا ہے وہ اسی وقت اس کی ڈیتھ ہو گئی. اچھا 1 گھنٹہ روڈ پہ پڑا رہا؟ جی سڑک پہ پڑا ہوا ہے. یہ گھر اس کا مارنے والے کا گھر ہے, یہ ادھر پڑا ہوا تھا. بالکل گھر سے باہر نکال کے پہلے گھر میں پہلے گھس کے مارا اچھی طرح بلا کے. اس کو یہی پتا تھا میرے بھائی بھی آ رہے ہیں پیچھے سے, وہ پہلے نکل گیا ہمارے سے. اس کو یہی لگا وہ چلے گیا. ہو سکتا ہے کہ ٹیلی فون نمبر نہ ملتا. ہم نے جو کہا تھا کہ ادھر آ جاؤ کہ 16 صفائی ہے. اس واقعے کا عینی شاہد کون؟ اس واقعہ کا یوسف نام ہے, اس کا بڑا بھائی, اس کا چاچا, اور اس کا ایک اور چاچا ہے. انہوں نے یہ دیکھا؟ جی سر انہوں نے دیکھا ہے. وہ بعد میں جا کے جب دیکھا ہے نا, وہ اینڈ پہ پہنچ گئے. جب اس وقت پہنچے تھے جب گاڑی میں ایمبولینس میں ڈالا جا رہا تھا ان لوگ. اچھا یہ بتائیں کہ جب شاہنواز گیا ہے اس کے ساتھ موٹر سائیکل پر کوئی بیٹھا ہوا تھا؟ سر بیٹھا ہوا تھا, میں نے CCTV کیمرے پہ بھی نکالا ہے. ہم تو یہی ڈاؤٹ رکھتے تھے نا یار, اس کے ساتھ تو اتنے لڑکے ہوتے ہیں, تو یار یہ اکیلا کیسے گیا یار. کم از کم میں تمہارے ساتھ ہوں, ٹھیک ہے, مجھے کوئی گولی مارتا ہے, لازم سی بات ہے. اگر تم ٹھیک ہے یار, میں مانتا ہوں ڈرتے مارے گولی سے کون نہیں ڈرتا یار, تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے,
ٹھیک ہے میں مانتا ہوں یار, کم از کم تم میرے گھر والوں کو بتا سکتے ہو نا کہ ایسے ایسے مسئلہ ہے. یار اس کا آج تک نہیں پتا چلا وہ کون تھا کون نہیں تھا. میں نے CCTV کیمرہ تھانے پہ بھی دیا ہوا ہے. یہ لڑکا ہے سفید شرٹ پہنی ہوئے, ماسک کیا ہوا تھا اس نے, تو ہو سکتا ہے اس نے بھی سپاری لی ہوئی ہے. نیازی اڈے سے اترا ہے نا, نیازی اڈے سے اتر کے نا ان لوگوں نے پورا اپنا گینگ بچھا دیا تھا کہ ایک ایک رپورٹ دیتے رہو کہ کہاں سے گزرتا ہے, کہاں سے نہیں آتا, کہاں سے سیدھا ادھر آیا. پچھلا لڑکا بھی سفید شرٹ پہنی ہوئی تھی, اس کا نہیں پتا چل رہا ہے. ان کی پہلے بھی کوئی لڑائی آپس میں ہوتی تھی؟ سر وہ لڑائی اس لیے ہوتی تھی نا کہ جیلس رکھتے تھے, یہ ون ویلر ہے, یہ مشہور ہو گیا کہ یہ شاپر وغیرہ یہ جلتے تھے, سب اس کا گینگ بھی جلتا تھا. تب یہ اسی چھوٹی موٹی تو لڑائیاں ہوتے رہتے ہیں نا, کہ اسی وجہ سے نا انہوں نے پورا پلان کیا تھا اس کو آج قتل کریں گے. ناظرین اس وقت میرے ساتھ مرحوم شاہ نواز کی بہن بیٹھی ہے. یہ وہ پیاری بہن ہے جس سے بڑا پیار کیا کرتا تھا, جو ماں سے بھی کرتا تھا, بہنوں سے بھی کرتا تھا. یہ ان میں سے ایک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا بتائیے گا کہ بھائی جس دن گیا ہے کیا اس دن آپ کو مل کے گیا تھا؟ نہیں مل کے گئے ہیں بھائی. تو کیسا تھا آپ کے ساتھ؟ بہت اچھا ہمارے ساتھ تھا. اس کا ہمارے ساتھ اتنا پیار کرتا تھا, کیا بتاؤں آپ کو. ساری یادیں اس کی ہمیں یاد آتی ہے, اس کا ہنسنا, ہمارے ساتھ مذاق کرنا. آپ کے لیے جتنا وہ تھوڑا کماتا تھا, جو بھی وہ کام کرتا تھا, عید شب قدر پہ یا تہواروں پہ آپ کے لیے کچھ لے کے بھی آتا تھا؟ جی ہمارے لیے بہت کچھ لے کے آتا تھا. ہفتے کو پیزا ہمارے لیے لے کے آتا تھا. کیا لاتا تھا؟ پیزا لے کے آتا تھا, ہمیں سیل کرنے لے کے جاتا تھا. آج ہفتے آج ہم گھومنے چلتے ہیں, چمن آئس کریم کھانے ہم چلے جاتے ہیں ہمارے بھائی کے ساتھ. جس وقت آپ کو یہ خبر ملی کہ آپ کا بھائی دنیا میں نہیں ہے, کیا چیز ذہن میں آئی؟ ہمیں یقین ہو رہا ہی نہیں تھا, ہمیں بالکل یقین تھا ہی نہیں ہمارا بھائی دنیا میں نہیں ہے. ون ویلنگ کرتا تھا, ٹک ٹاکر بھی تھا, اس کی ویڈیوز دیکھ کے خوش ہوتی تھی آپ؟ نہیں, ہم اس کو منع کرتے تھے. وہ کہتا تھا میں ٹک ٹاک بناتا ہوں, اب چھوڑ دیا میں نے ویلر, اب میں نہیں وہ کام کرتا ہوں. آپ کتنی بہنیں؟ 3 بہنیں. جی. دوسری بہنیں بھی اپنے بھائی کو یاد کر کر کے رو رہی ہیں, آپ اپنی والدہ صاحبہ کو سنبھال رہی ہیں, بھائی نظر نہیں آ رہا؟ نہیں نظر آ رہا. کہاں پہ ہمارا بھائی, ہمیں نظر آ رہا ہی نہیں ہے. وہ 7 دن ہو رہے ہیں ہم اپنے بھائی کو نہیں مل رہے ہیں. میں یہی کہنا چاہتی ہوں جیسے میرے بھائی کو انہوں نے مارا ہے نا, ویسے ان کو بھی مارے. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے. جس جہان میں وہ گیا ہے وہاں سے کبھی کوئی واپس نہیں آیا. تو ناظرین یہ مرحوم شاہ نواز کی پیاری بہن تھی. دوسری بہنوں کا بھی یہی حال ہے, وہ رو رہی ہیں. والدہ صاحبہ بھی بیٹے کی جدائی میں, ان کا کہنا یہ ہے کہ اتنی نرم طبیعت تھی, سخت ہوتی تو ہو سکتا ہے صبر آ جاتا, لیکن ماؤں کو کیسے صبر آتا ہے, یہ رشتہ ہی ایسا ہے. رب العزت نے ایسے نہیں ماں کے قدموں تلے جنت رکھی. اولاد کا دکھ ماں باپ سے بڑھ کے کس کو ہوتا ہے. والد تو بہت عرصہ پہلے ہی فوت ہو چکے تھے, والدہ کے سہارے, بہن بھائیوں کے سہارے وہ بھی جی رہا تھا, جو کہ زندگی کی بازی ہار گیا. ناظرین یہ آپ نے اس گھر کی, اس گھر والوں کی کہانی سنی, مرحوم شاہ نواز کی کہانی سنی. اب یہاں پر اپنے میزبان اسامہ خامس بن حاس کو اجازت دیجیے. اللہ حامی و ناصر.